अस्सलाम वालेकुम। आई होप आप सब खैरियत से हो। इंशाल्लाह अल्लाह का शुक्र है मेरी तबीयत भी अब ठीक है। तो आज मैं बात कर रही हूँ अपनी बेटी के बारे में, जब उसे खवड के सिम्टम्स स्टार्ट हुए थे। अभी इधर लॉकडाउन नहीं स्टार्ट हुआ था जब मेरी बेटी को खवड के सिम्टम स्टार्ट हुए थे। वो घर पर ही थी, टीचर ट्रेनिंग डे था उसका। मेरा छोटा बेटा जो है वो स्कूल जा रहा था, मगर मेरी बेटी का एक डे का टीचर ट्रेनिंग डे था, घर पर थी। तो उसने मुझे कहा मम्मी मेरे पाँव में दर्द है। तो मैंने कहा हो सकता है थकावट की वजह से हो गया हो, क्योंकि वो पीई करके आई थी स्कूल से अगले दिन। तो इस एक्सरसाइज करने से भी उसकी थोड़ा सा तबीयत हो जाती है डाउन सी। और मेरे दिमाग में तो कोई ऐसी बात आई नहीं कि ऐसा भी हो सकता है, कुछ खवट का भी मामला हो सकता है। हम तो रात हुई तो इसने कहा मम्मी मेरे दूसरे पाँव में भी दर्द है, और ये स्क्रीम करने लगी थोड़ा थोड़ा कि मैं वॉक नहीं कर पा रही। मैंने कहा हलीमा तुम ठीक हो जाओगी इंशाल्लाह। मैंने इसे पैरासीटामोल दी, और दूसरे दिन जब मैंने उसे उठाने की कोशिश की, मैंने कहा उठो आज स्कूल जाना, तो कहती है मम्मी आई कांट गेट अप। सारी उसकी बॉडी दर्द करने लगी, दोनों पाँव में आहिस्ता। पहले एक पाँव में दर्द हुआ, फिर दूसरे में हुआ, ऐसे फिर उसकी बॉडी में चला गया, टांगों में। वो उठ नहीं पा रही थी बेड से। मैंने उसे उठाने की कोशिश की, मैंने कहा उठो उठो, तो कहती है मम्मी मैं तो नहीं उठ सकती, मैं तो हिल भी नहीं सकती हूँ बेड से। मुझे कहने लगी कि मुझे पकड़ के उठाओ ना, ते कोई फ्लू वगैरह हो। मेरे दिमाग में वो बात नहीं आ रही थी। मैंने समझा हो सकता है बुखार वगैरह, फ्लू वगैरह हो। तो ऐसे ही एक दो दिन होने लगे, मैं ऐसे कोशिश करती थी कि उठे और जाए नीचे। तो ये आहिस्ता आहिस्ता क्रोल करके, छोटे बच्चों की तरह, जैसे वो अपनी ज़बान में कहते हैं कि गोडलियाँ करके नीचे से नीचे चलते हैं, तो ये क्रोल करके ऐसे जाया करती। तो मैं वरीड हो रही थी, मैंने कहा इससे इतनी क्यों तबीयत ख़राब हो रही। तो उस वक़्त डॉक्टरों को फ़ोन वगैरह भी करना, सारे ऐसी यही बस फैला हुआ था कि ओ हॉस्पिटल जाते हैं, ये हो जाता है, पता नहीं बंदे मर जाते हैं। तो मैंने उस वक़्त डॉक्टरों को भी इतना फ़ोन वगैरह नहीं किया, इसको घर ही में मैंने दवाई वगैरह देना शुरू कर दी। और ऐसे ही दूसरा दिन था या तीसरा, मुझे याद नहीं पड़ रहा, लॉकडाउन का हो गया कि अनाउंसमेंट हो गई कि लॉकडाउन हो गया है। तो बच्चे सारे स्कूल से, सब स्कूल बंद हो गए थे, बच्चे घर हो गए। तो उस वक़्त हलीमा के भी ऐसे फ्यू डेज़ हो गए, तो मैं डर गई। मैंने कहा अब तो बस से बाहर होती जा रही थी बात मेरे से, क्योंकि हलीमा वॉक नहीं कर पा रही थी, बैठ के नीचे ऊपर आ रही थी। हलीमा का खाना खा रही थी कुछ ना कुछ, मगर बॉडी में बहुत दर्द होता जा रहा था, और थोड़ी थोड़ी खफ भी ऐसे आना शुरू हो गई। जब स्टार्टिंग से ऐसे हुआ था, थोड़ा सा इसकी नाक से पानी आया, मगर फिर इतना कुछ नहीं हुआ, फ्लू की तरह जैसे होता है ऐसे कुछ नहीं हुआ। और ये कह रही थी कभी इसकी चेस्ट के ऊपर हट हो रहा है, कभी ठीक हो जाता था, कभी हट हो जाता था। बहुत कहती है गर्मी आती है ना इधर से। तो फिर मैं बहुत परेशान हो रही थी। मैं तो उस वक़्त अस्पताल भी नहीं फ़ोन कर रही थी, डॉक्टर को भी नहीं फ़ोन कर रही थी। मुझे बहुत डर लगा हुआ था कि ऐसे कहीं उठा के ले ना जाएं, और मैं क्या करूँगी। ये तो मुझे जाने भी नहीं देंगे हॉस्पिटल में, क्योंकि उस वक़्त कोई भी बीमार होता था कुछ भी, तो किसी को, अपनी फैमिली में से किसी को भी नहीं पास छोड़ते थे। उस वक़्त सबसे ज़्यादा मुझे बात ये तकलीफ़ दे रही थी कि इसकी सांस में आ गई थी, इसका सांस लेना मुश्किल हो रहा था। ये कह रही थी उस वक़्त चेस्ट में पेन हो रहा था, और मैं बहुत डर रही थी कि कहीं इसके लंग्स के अंदर ना चला जाए कुछ ऐसा इन्फेक्शन। तो मैंने अपनी फ्रेंड से बात की, मैंने कहा ऐसे हो रहा है। मैं उस वक़्त रो भी रही थी, बस डर गई थी बहुत सारा, क्योंकि उस वक़्त ये बीमारी ज़्यादा फैल गई थी, और ये जो न्यूज़ वगैरह सुन सुन के इंसान डिप्रेस हो जाता है, स्ट्रेस हो जाता है, सॉरी। तो मैं भी बहुत सारी स्ट्रेस हो गई थी कि क्या होगा, ऐसे कहीं ले के ना चले जाएं। तो खैर मैंने 111 को फ़ोन किया। मेरी फ्रेंड ने भी मुझे दिलासा दिया कि सब ठीक होगा, तुम बताओ तो सही, अब हलीमा के लिए हमें देखना है। तो मैंने हलीमा को भी समझाया, मैंने कहा अल्लाह तुम्हें अपनी सामान में रखे, अल्लाह ना करे तुम्हें लेके जाएं। तो बस फिर मैंने 111 को कॉल की, तो उनसे बात की, सारे हलीमा के सिम्टम्स उनको बताया, उन्होंने पूछा जो कुछ भी। तो फिर उन्होंने कहा कि डॉक्टर को फ़ोन करूं और डॉक्टर से कहूं कि ऐसे मैंने 111 से बात की है, तो उन्होंने कहा है। फिर मैंने डॉक्टर को फ़ोन किया,
تو پھر ڈاکٹر مجھے یاد آ رہا ہے میں نے ڈاکٹر کو فون خود کیا یا انہوں نے فون کیا، یہ مجھے اب میں یاد کروں مجھے یاد نہیں پڑ رہا، کیونکہ اس وقت اتنی میں ہیبت میں تھی اور تکلیف میں تھی کہ مجھے سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کیا کروں۔ اچھا چلو خیر، پھر یہی کہا گیا مجھے کہ 2 گھنٹے کے بعد ڈاکٹر آ جائے گا۔ تو میں ویٹ کرتی رہی 2 گھنٹے بھی ایسے ہونے کو آئے، تو پھر مجھے فون آیا، تو فون کسی لیڈی نے کیا تھا، تو میں نے اس سے کہا کہ میں ویٹ کر رہی ہوں ڈاکٹر کے لیے، ابھی تک ڈاکٹر نہیں آیا۔ تو اس نے مجھے کہا کہ ڈاکٹر نہیں آئے گا۔ میں نے کہا کیوں نہیں آئے گا ڈاکٹر، میں تو ویٹ کر رہی ہوں۔ تو اس نے مجھے کہا آپ ہی نہیں جا سکتے کہیں باہر، اور اگر حلیمہ کا سانس بہت ہی بریدنگ خراب ہو گئی تو آپ 999 کو کال کر کے ایمبولینس منگا لینا۔ میں نے کہا کیا یہ کرونا ہے جو میری بیٹی کے سمٹمز ہیں؟ تو انہوں نے کہا ہم یہ نہیں کہہ سکتے مگر یہ ہائی رسک ہے۔ تو اس وقت میں آپ لوگوں کو کیا بتاؤں میرے اوپر کیا گزر گئی ہے۔ اس وقت میں رو رو کے، میری بیٹی بھی خفا تھی، وہ میری طرف دیکھ رہی تھی، میں اتنا روئی اور اللہ سے دعا مانگتی رہی ہوں، اور ایک طرف سے دل کو یہ تسلی دے کے رکھ لی تھی کہ شکر ایسے لے کے نہیں گئے، اور اگر میری بیٹی کو لے کے چلے جاتے تو میرے لیے تو بہت ہی مشکل ہو جاتا، میں تو پتہ نہیں کیسے سروائیو کر پاتی۔ میرے اوپر تو ایک ایک منٹ بہت مشکل سے گزر تھا، اور میری بیٹی اگر اس کے پاس میں نہ ہوتی تو اس کے اوپر کیا گزر تھی، یہی مجھے سوچ لگی ہوئی تھی، اور میں یہی سوچ رہی تھی کہ پتہ نہیں اس کے ساتھ کیا کریں گے لے کے جائیں گے تو، کیونکہ اس وقت ایسی افواہ پھیلی ہوئی تھی کیا کیا ہو رہا تھا، تو میں بہت ڈر رہی تھی۔ مگر ایک بات یہ تسلی سے تھوڑا سا ہو گئی تھی کہ شکر ایسے لے کے نہیں گئے۔ تو پھر اس کے بعد میں نے اپنی بیٹی کو کہا کہ تم اوپر چلی جاؤ، تم دوسری روم میں، میرے فرینڈز نے کہا اسے بھیج دو، مگر میں نے کہا ایسے میں کیسے کر سکتی ہوں، میری بیٹی کے اندر یہ ماشاءاللہ سمجھدار تو بہت ہے، وہ سمجھ جاتی ہے، مگر اس کو بھی پتہ چل گیا کہ میرے ساتھ کچھ سم تھنگ زیادہ ہی رونگ ہو گیا۔ تو مجھے کہہ رہے تھے کچھ فرینڈ کے ایسا کرو دوسری روم میں لے جاؤ، وہ میرے لیے کہہ رہے تھے، مگر میں ایسا نہیں کر پا رہی تھی۔ میں نے کہا اسے کچھ ہو نہ جائے، آلریڈی اس کی سانس کے اوپر بنی ہوئی ہے، اور خدا کا خواستہ اس کے اندر کوئی ایسے خیال آ جائے اور زیادہ اس کی طبیعت بگڑ جائے، یہ سمجھے کہ پتہ نہیں میرے ساتھ تو کیا ہو جائے گا۔ تو میں نے اسے کہا کہ فیس ماسک پہن لے، مگر اس نے کہا ممی آپ سب پہن لیں، میں نہیں پہن سکتی، کیونکہ آلریڈی اس کی بریدنگ خراب ہو رہی تھی۔ تو میں نے کوشش کی کہ اس کے پاس اور کوئی نہ آئے۔ میں نے اپنے بیڈ روم میں، اس کی بیڈ آلریڈی میرے بیڈ روم میں ہے، تو میں نے اس سے کہا کہ اب اگر تم باتھ روم وغیرہ گئی تو مجھے پتہ ہونا چاہیے۔ میں صبح سویرے اٹھ کے اس کی بیڈنگز اتارتی تھی، سارے بیڈ شیٹس ایوری تھنگ، ساری بیڈ کے سائڈ پہ اسپرے وغیرہ کرتی تھی، اور رات کو اس کے بیڈ شیٹس چینج کر کے پھر ڈال لیا کرتی تھی۔ ایسے ہی میں کرتی رہی ہوں کچھ دنوں کے لیے، ایسے جیسے اوپر نیچے دوڑنا، جب یہ باتھ روم آئے پھر میں باتھ روم کو کلین کروں، جدھر جدھر یہ ہاتھ لگائے وہ ساری چیزیں۔ تو خیر اس کے بعد میں گھر کے اندر ہی ہم لاک ہو گئے، ہم باہر نہیں جا سکتے تھے۔ مجھے بہت ساری چیزوں کی ضرورت تھی بیٹی کے لیے، بہت سارے دوائیں چاہیے تھی بچوں کے لیے، بہت ساری چیزیں، جیسے کہ بہت لوگ میرے فرینڈس نے فون کیا کہ ایسے ایسے کرو اس کے ساتھ۔ اس وقت جو بھی ہے گھر کے ٹوٹکے بہت لوگ کر رہے تھے اور مجھے بھی بتا رہے تھے، اللہ بھلا کرے میری دوستوں کا ماشاءاللہ سے دل سے دعا نکلتی ہے، جو میرے لیے انہوں نے کیا، وہ ایڈوائس بھی دے رہے تھے اور ساتھ میں وہ چیزیں لے کے آ رہے تھے میرے دروازے پہ، دن میں کتنے بار دروازہ، اور ماشاءاللہ سے بھرے ہوئے بیگ لے کے آتے تھے، کیونکہ بہت ساری چیزوں کی ضرورت تھی۔ انہیں پتہ تھا کہ اب تو میں لاک ہو گئی ہوں، باہر نہیں جا سکتی ہوں، دودھ وغیرہ، ایگز اس وقت مل ہی نہیں رہے تھے۔ میری بیٹی صرف تو نہیں، موسٹلی ایگ ہی کھاتی تھی، ساتھ اسے کچھ اور چیز اتنی نہیں اچھی لگ رہی تھی، ایگز اور بناناز کھاتی تھی، تو یہ چیزیں بہت مشکل سے، فریش فروٹ بھی بہت مشکل سے مل رہے تھے۔ تو اللہ بھلا کرے، میری ایک فرینڈ ہے جو، بہت سارے تھے ماشاءاللہ، بہت سارے لوگوں نے ہیلپ کیا، میں یہ نہیں کہہ رہی، مگر الحمدللہ اس نے بہت جیسے کہ کوئی گھر کا بندہ آپ کو سمجھ سکتا ہے ویسے ماشاءاللہ اس نے کیا۔ میں تھوڑا کہتی تھی تو وہ زیادہ کر کے آتی تھی، مجھے بتاتی تھی کہ یہ چیز فلانی چیز ایسے کرو، آلیو آئل کے ٹوٹکے، جو گھر کے ٹوٹکے تھے وہ بتا بھی رہی تھی اور لے کے آ بھی رہے تھے۔
تو دل سے دعا نکلتی ہے۔ اس وقت بس مجھے اور کچھ نہیں دکھائی دے رہا تھا، مجھے میرے آگے میری بیٹی تھی کہ میں اس کو دیکھ بھال صحیح سے کر پاؤں، کچھ ایسا نہ ہو کہ میرے بچے دوسرے جاؤں ان کو بھی کوئی تکلیف ہو جائے۔ تو امی کو میری کو جب پتہ لگا وہ بہت پریشان ہوتی تھی، اپسیٹ ہوتی تھی، بس اس سے علیمہ کو اتنا ہوتا تھا کہ علیمہ کو دیکھ لے میرا بھائی بھی، کیونکہ میرے پاس ٹائم ہی نہیں ہوتی تھی ان سے بات کرنے کے لیے، تو بس وہ ویڈیو کال کر کے امی علیمہ کو دیکھ لیتی، بھائی تو میرے لیے بہت دعائیں کر رہے تھے ساری فیملی الحمدللہ سے، اور میری امی نے ماشاءاللہ سے قرآن کے ختم بھی کروائے اور بہت دعائیں کروائی۔ تو پھر الحمدللہ سے میری بیٹی بہتر ہونے لگی، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، اسے فیو منتھس لگے ہیں ریکوری میں، کیونکہ بہت کمزور تھی، اب بھی کمزور ہے، اور کمزور انسان کے ساتھ ایسی بیماری کے ساتھ فائٹ کرنا تھوڑا مشکل ہوتا ہے۔